جو شخص بخار میں مبتلا رہتا ہو اور بخار نہ چاہتا ہو ایسا شخص دھیان سے میرا عمل سنے کہ جس شخص کو بخار ہو وہ 7 بار یہ دعا پڑھے جس دعا کو امام ترمذی رحمہ اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں اور اگر مریض یہ دعا خود نہ پڑھ سکے تو کوئی دوسرا آدمی 7 بار اس دعا کو پڑھ کر مریض پر دم کرے اور پانی پر دم کر کے مریض کو پلاتا رہے اور جب تک بخار نہ اتر جائے یہ عمل کرتا رہے انشاءاللہ بخار میں شفا مل جائے گی۔ وہ روایت جس کو امام ترمذی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں وہ دعا یہ ہے، بسم اللہ الکبیر اعوذ باللہ العظیم من شر کل عرق نعار ومن شر حر النار۔